الأمين المنتجبين وزان الله على أدائهم أجمعين من يوم عذابتهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ناد عليا مظهر الأجل تجده نتلقى في النوائب كل هم وغم سينجلي بألي سلام دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کا خرچ اخراجات لنگر نیاز اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے مالک بانیان مجلس کی جتنی نیک دلی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے عزاداروں کا اس عزت والے دربار میں آیا لاہور کی ملکہ قدم بقدم اجر عظیم عطا فرمائے میرا مالک جو بیمار ہیں بیمار کربلا کی بیماری کا صدقہ شفائے کلی عطا فرمائے میرا مالک جو بے اولاد ہیں شہزادہ علی اکبر کی نارائن کا صدقہ مادری بیٹے عطا فرمائے میرا مالک ہمارے ملک پاکستان کو اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ کر ہماری عدلیہ ہماری فوج ہماری حکومت کو مزید ترقیاں عطا فرمائے میرا مالک جو جوان ہم آدمیوں کے پارے پہ کھڑے ہیں مالک ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے مالک جعفر بھائی باقر بھائی علی بھائی ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے ہو ہی نہیں سکتا بندہ ہو بے شیعہ گھر داتے آمین نہ کہ میرا مالک ہم وارث کے ہوتے بے وارث ہیں سلطان عادل امام زمانہ کا جل زمانہ ہمیں اس قابل بنا ہم وقت کے امام کی زیارت کریں میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے زخمی ہاتھوں کا صدقہ اس عزت والے دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہ جائے درود بر محمد و آل عظیم قائد جو لڑ گیا تو وطن کی ساری فدا لڑے گی کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں بانی کی حیثیت سے حاضر ہوا ہوں اور میں جدہ بھی اس ممبر تے آیا تے اس امام بارگاہ چ آیا میں پہلے آکھیا میں دعا لین واسطے آنا تے جیسا کہ آپ تمام احباب موجودہ صورتحال سے آج کے واقعات سے باخبر ہیں انڈیا پاکستان کو بار بار دھمکیاں دے رہا ہے کہ میں پاکستان پہ حملہ کروں گا پاکستان سے جنگ کروں گا میں انڈیا کو اور پاکستان کے ہر دشمن کو امام حسین کے منبر سے لاؤڈ سپیکر پہ منہ رکھ کے کہہ رہا ہوں انڈیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے پاکستان کے ہر دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے لاؤڈ سپیکر پہ کہہ رہا ہوں بھائی پاکستان پہ حملہ کرنے سے پہلے ایک بار ضرور سوچنا کہ پاکستان میں وہ قوم بھی آباد ہے جو مرنے سے پہلے اپنا کفن خرید رکھتی ہے پاکستان میں وہ قوم آباد ہے جو مرنے سے پہلے اپنا کفن خرید رکھتی ہے اور یاد رکھنا کفن بھی عام نہیں امام حسین کی زری کا کفن ہے بابا شمیم شاہ امام حسین علیہ السلام دا فرمان ہے نا بھی وطن سے وفاداری وطن سے محبت مومن کی نشانی ہے پھر امام کے فرمان کی ترجمانی کرتے ہوئے لاؤڈ سپیکر پہ شیعہ قوم کا سب سے چھوٹا خادم ہونے کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں عظیم قائد جو لڑ گیا تو وطن کی ساری فدا لڑے گی یہ پاک دھرتی کا عزم ہے کہ جفا کرو سے وفا لڑے گی اور جاؤ کوئی تو کافر کرے جو دشمن کو یہ حقیقت بتائے شوکت نشان حیدر کے وارثوں سے بتوں کی اولاد کیا ہے اے حد بار میں نے کرمانا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
तौहीद का है, जो लड़ गया तो वतन की सारी फिदा लड़ेगी। ये पाक धरती का आदम है कि जफागरों से वफा लड़ेगी। और कोई तो काफिर सरिश्ते दुश्मन को ये हकीकत बताए शौकत, निशान हैदर के वारसों से बुतों की औलाद क्या लड़ेगी। निशान हैदर के वारसों से बुतों की औलाद क्या लड़ेगी। निशान हैदर के वारसों से बुतों की औलाद क्या लड़ेगी। निगाह दर बसाने को मुजस्सम प्यास मैं ले लूं, चाचू नैया तू लै के ते ओ आखरी खड़े हलाली तई दावा देना पे चौथे त्रीजे ते चौथे मिसरे च मैं दसना भी मैं पढ़न के लगा। आज का मौजू मैं अपना त्रीजे ते चौथे मिसरे दसना है। दरूद पढ़ दो सभी हजरात। मिंबर पे तशरीफ है और मैं तो पहले बताया हूँ बानी की हैसियत से खड़ा हूँ। मैं दावा देती है पहले ते बंदे तू चा के आखिरी हलाली ने जा जुल्फत मैं त्रीजे चौथे मिसरे दसन लगा भाई आज मैं पढ़ना के। निगाहे दर बसाने को मुजस्सम प्यास मैं ले लूं, निगाहे दर बसाने को, निगाहे दर बसाने को मुजस्सम प्यास मैं ले लूं। तेरी आगोश की कुल गर्मी का एहसास मैं ले लूं, तेरी आगोश की गर्मी का, तेरी आगोश की कुल गर्मी का एहसास मैं ले लूं। मेरा मौला मैं तो हिम्मत लेवे आज मैं मन में मिसरे समझा लेवा, निगाहे दर बसाने को मुजस्सम प्यास मैं ले लूं, तेरी आगोश की कुल गर्मी का एहसास मैं ले लूं। और कहा जारा ने ऐ उम्मुल बनी एक काम करते हैं, मेरा शब्बीर तू ले ले तेरा अब्बास है। हर पासे माहौल बनो है जंग दा, मीडिया ते हर पासे माहौल है जंग दा। लावा चौंती चाकी इमाम बारगाह दुआए ज़ारत एक जंग नहीं सुनवेना। याद रखना मेरा नाम है कलंदर, जेड़े बंदे दे पारों मेरे नाल परवाज कर सके सिर्फ हुआ परवाज करे। जैनी परवाज की अप्रोच थोड़ी होवे बेशक चुप करके बैठा रहे। जब काम रबीउल अव्वल 37 हिजरी की सुबह के हया आलूद सूरज ने दजला के साहिल से सर टकराती हुई मौजों की आबी निकाबे सिरका के सफीन के मैदान को देखा। गुलाम बाद भाई दजला के हैं दो किनारे। अच्छा। दजला के एक किनारे पे बनू मैया के दस्तरखान की बची कुची हड्डियों झिझोड़ के पलने वाले 148,000 कातिलों का लश्कर जिसका कमांडर यजीद लांती का भी था। दजला के दूसरे किनारे पे तकरीबन 25,000 के करीब फर्जंदाने तौहीद का वो लश्कर जरार जिसका चीफ ऑफ दी आर्मी स्टाफ सल्तनत हैदर के मुतलिकुन अनान सुल्तान इमरान का मयूर बेट अली। अली अल्लाह का इरादा बन के उठा। मालिक अश्तर जी, मालिक मिंबर मेरी सवारी लाओ। मालिक अश्तर सवारी लाए जेड़ी गल वास्ते मैं कहीं भी प्रवास करो।
لاؤ میں پڑھن لگا تے ویکھنا ہے بھئی کیڑا بندہ کتنی قوت رکھدا ہے کتنی طاقت رکھدا ہے جملہ خریدن دی سر جوائے علی بادشاہ کا پہلا قدم اٹھا ارض و سما کا سر چکرایا دوسرا قدم اٹھا کائنات میں زلزلہ آیا علی کا تیسرا قدم اٹھا تسلیل پرستوں میں قیامت ٹوٹی علی کا چوتھا قدم اٹھا عیسیٰ علی کی زیارت کرنے کے لیے چوتھا آسمان چھوڑ کے زمین پہ آیا علی کا پانچواں قدم اٹھا پانچ ٹن کی غیرت علی کے چہرے پہ نمودار ہوئی درود پڑھ دے سبھی اللہ پانچ تن کی غیرت علی کے چہرے پہ نمودار ہوئی علی کا دایاں پاؤں رکاب میں آیا قرآن نے الحمد کا نذرانہ پیش کیا علی کا بایاں پاؤں رکاب میں آیا قرآن نے یاسین کا نذرانہ پیش کیا علی گھوڑے کی ریت پہ آئے قرآن نے منات پڑھ کے علی پہ دم کیا علی بادشاہ نے گھوڑے کی باگے اٹھائی علی بادشاہ نے گھوڑے کی باگے اٹھائی علی بادشاہ کے چہرے پہ بدلتے ہوئے زیور لے کے موت کا فرشتہ زمین پہ آیا علی بادشاہ کی قدم بوسی کرنے کے بعد اسرائیل ہاتھ جوڑ کے دے علی آپ سردار میں نوکر یا علی آپ سردار میں نوکر یا علی آپ حکم دیں تو غریب شام کے لشکر کی 148,000 روحیں قبض کر کے آپ کی نالین پہ چھڑک دوں علی فرماتے ہیں خبردار کسی کا مارا ہوا شکار کھانا مجھ علی کی بھی توہین ہے میرے بچوں کی بھی توہین ہے علی بادشاہ کا گھوڑا چتشواک خرامہ خرامہ چلتا ہوا کلبے لشکر پہ آیا ہن میں ویکھنا بھی کیڑا بندہ پرواز کریندا پیا تے کیڑا امام بارگاہ وچ بیٹھا ہے علی بادشاہ گھوڑے کی ریت سے ایسے اترے جیسے محمد معراج پہ آیا علی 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 علی
آگے بڑھے اجازت نہیں ملی، حسین آگے بڑھے اجازت نہیں ملی، حسن حسین کو قریب بلا کے سینے سے لگا کے پیشانی پہ بوسہ دے کے فرماتے ہیں حسن حسین میں نے اپنے بیٹوں کی بات کی ہے، تم مبالغہ محمد کے بیٹے ہو، جناب حنفی آگے بڑے اجازت نہیں ملی، اون بن علی آگے بڑے اجازت نہیں ملی، علی بادشاہ کی نظر پڑی اپنے 11 سالہ شیر آباد پہ، کبھی بابا کی نالین کو دیکھتا ہے، کبھی قبضہ تلوار پہ ہاتھ رکھتا ہے، کبھی بابا کی نالین کو دیکھتا ہے، کبھی قبضہ تلوار پہ ہاتھ رکھتا ہے، علی فرماتے ہیں عباس جی بابا، عباس میرا دل ہے آج پہلا حملہ تو کرے، بابا جیسے حکم، ہن میرے تو پڑھے لکھے بندے کافی، گنا میں تا طالب علم ہون دی حیثیت نال ممبر تے آیا، جنگ کے اصول ہوتے ہیں کہ جنگ کے لیے جنگی سامان کا ہونا ضروری ہے، ویسے بے شک ہاشمیوں تک تلوار نہیں آتی تھی مگر جنگی سامان ہونا ضروری ہے، اب غازی شہنشاہ کا اپنا جنگی سامان تو کوئی تھا نہیں کیونکہ سخی کی پہلی جنگ تھی، پہلا حملہ تھا، علی بادشاہ کا جنگی سامان لایا گیا، زرہ ہوتی ہے لوہے کی، پڑھے لکھے بندے بیٹھے ہو، زرہ لوہے کی دھات کی بنی ہوئی ہوتی ہے، کسی نے تانگ میں کہہ دیا باپ زرہ بڑی ہے، سخی نے پوچھا کتنی بڑی، سامنے والے نے کہا ایک پہلے، جتنے انہیں کہیے اس طرح پھاڑ کے اس کے سامنے پھینک کے کہتے ہیں اب زرہ پوری ہے، اب زرہ پوری ہے، اب زرہ پوری ہے، اب زرہ پوری ہے، سامنے والے کا چہرہ زرد، جسم سخت کپ کپی تاری، کہنے لگا تو اللہ نے داؤد نبی کے لیے رکھا تھا، اللہ نے اس کے لیے لوہے کو موم قرار دیا، جب تو نے کس طرح کیا، صوفیہ عباس دیا تمہیں بتایا، خبردار داؤد نبی میرے بابا کا نام لے کے کرتا تھا، میں خود کرتا تھا، عباس ہے میدان میں، عباس نے ارو سے تیک کو بنیام کیا، عباس نے تلوار کو دیکھا، تلوار نے عباس کو دیکھا، عباس نے پھر تلوار کو دیکھا، تلوار نے پھر عباس کو دیکھا، عباس کو تلوار میں اپنا چہرہ نظر آیا، عباس کو جج حسن، عباس کو تلوار میں اپنا چہرہ نظر آیا، عباس کو اپنے آپ پہ پیار آیا، ذوالفقار کہتی ہے مولا میرے دستے کی نرمی آپ کے ہاتھ کی گرمی کو محسوس کر رہی ہے، مولا کرنا کیا ہے، مولا کرنا کیا ہے، عباس فرماتے ہیں ذوالفقار تو جانتی ہے میری پہلا ہی جنگ ہے، پہلا حملہ ہے، ذوالفقار کہتی ہے مولا جانتی ہوں، عباس فرماتے ہیں جانتی ہے تو پھر تم دکھ کرے پر کو رجو محل بان کے تن ہر بدن میں اجل کی یاد کا سوال ہے، دکھ کرے پر کو رجو محل بان کے تن ہر بدن میں اجل کی اگن کھول دے، عباس فرماتے ہیں لشکروں کا چکن چیر مستی میں آدند لو کی طرح کھن کھن کھول دے، لازمی نہیں بھئی وڈا ربائی پڑھے تو جواب دیو، بچے نعرہ مرایا تو میں پڑھدا پیا، چوتی چاہتے
ਮੁਰਸ਼ੀ ਹਸਨ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤਵਜੋ ਕਰਿਆ ਮਾਇ ਮੇਰੇ ਕਨਾਤ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦੇ ਤਮੰਨਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਟੁੱਕੋ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਫਕਰ ਦੇ ਤਮੰਨਾ ਸੋਚੋ ਮੈਂ ਫਕਰ ਦੇ ਤਮੰਨਾ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਦੇ ਨਗਰ ਕੋ ਲਸ਼ਕਰ ਆਗੇ ਆਪਾਂ ਪਿੱਛੇ ਲਸ਼ਕਰ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਲਸ਼ਕਰ ਆਗੇ
اب پچھلے کو دو لشکر آگے اب آپ پیچھے جو دوڑتا کہتا میرے پیچھے علی میرے پیچھے علی میرے پیچھے علی لشکر غنی کے شام سے علی علی کی صدائیں بلند ہوئی علی بادشاہ نے منظر دیکھا عباس کو قریب بلایا تیر گھوڑے کی تیر سے اتار کے سینے سے لگا کے پیشانی پہ بوسہ دے کے علی فرماتے ہیں اے بنت مصطفیٰ کی دعا لاڈلے پسر سارے معاملہ کو یاد ہی بدل